یہ طواف سب سے پہلے یہ طواف اس کائنات میں سب سے پہلے کس نے کیا تو سب سے پہلے زمین اور آسمان کے بننے سے دو ہزار سال پہلے زمین اور آسمان کے بننے سے دو ہزار سال پہلے جب حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے پیدا فرمانے کا ارادہ کیا اور فرشتوں سے کہا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَتِ اني جاعل في الارض خليفا قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون جس وقت اللہ پاک نے فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں میں اپنا ایک نائب پیدا کر رہا ہوں میں ایک اپنا خلیفہ پیدا کر رہا ہوں جو کہ اشرف المخلوقات ہوگا جو کہ تمام مخلوقات میں سب سے بہتر ہوگا تو فرشتوں نے عرض کیا آپ ایک ایسا نائب پیدا کر رہے ہیں کہ جو زمین کے اندر فساد کرے گا جو زمین کے اندر خون خرابہ کرے گا ہم تو آپ کی تصویر رات دن کرتے رہتے ہیں تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اے فرشتوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے لَا تَعْلَمُونَ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے تو جب فرشتوں نے اللہ پاک سے یہ عرض کیا اس کے بعد فرشتوں کو اپنی اس بات پر ندامت ہوئی فرشتوں کو اپنی اس بات پر افسوس ہوا ندامت ہوئی تو انہوں نے اس افسوس کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے والی جو جگہ تھی وہاں پر تین بار طواف کیا کتنی بار تین بار طواف کیا اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے جو جگہ تھی وہاں پر تین بار طواف کیا اللہ پاک کو فرشتوں کا یہ طواف کرنا اتنا پسند آیا کہ اس جگہ کو اللہ پاک نے بیت المامور بنا دیا کیا بنا دیا بیت المامور اور فرمایا کہ یہاں پر فرشتوں طواف کیا کرو اب اس وقت وہاں پر فرشتوں نے ایک وقت میں ستر ہزار فرشتوں نے طواف کیا اور وہ چلے گئے اس کے بعد ستر ہزار آئے انہوں نے طواف کیا وہ چلے گئے اسی طرح جس فرشتے کا ایک بار زندگی میں نمبر آ جاتا ہے دوبارہ اس کا نمبر نہیں آتا تو وہ بیت المعمور ہے بالکل عرش کے نیچے ایک جگہ ہے جس کو بیت المامور کہتے ہیں وہاں پر وہ فرشتے اللہ تعالیٰ کا عرش کا طواف کرتے ہیں گوئے کہ وہ طواف کرنا ان کو دل کا سکون پہنچاتا ہے وہ طواف کرنا ایک عبادت ہے وہ طواف کرنا ان کو سکون پہنچاتا ہے ان کی غذا ہے تو اسی وجہ سے آج بھی فرشتے بیت المعمور کے اندر طواف کر رہے ہیں اور ایک بار طواف کرتے ہیں چلے جاتے ہیں پھر اگلے فرشتوں کا نمبر آتا ہے وہ طواف کرتے ہیں چلے جاتے ہیں پھر اگلے فرشتوں کا نمبر آتا ہے اب آپ اندازہ لگا لیں کہ زمین اور آسمان کے بننے سے بھی دو ہزار سال پہلے فرشتوں نے طواف کیا تھا وہ تو چلے گئے پھر دوسرے آئے پھر وہ چلے گئے پھر دوسرے آئے دو ہزار سال کے بعد تو زمین بنی پھر اس کے بعد آج تک آپ دیکھ لیں کتنا وقت گزر گیا جو ایک بار فرشتہ طواف کر کے گیا دوبارہ اس کا نمبر نہیں آیا اتنے لامحدود اتنی بڑی تعداد اللہ پاک نے صرف فرشتوں کی بنائی ہے کہ اتنے فرشتے ہیں کہ چار فرشتے تو صرف بڑے ہیں جس میں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے سردار ہیں جن کے بارے میں آتا ہے کہ اگر جبرائیل علیہ السلام اپنی اصل حالت میں آ جائیں اور صرف ایک پر کھول لیں اپنا تو یہ مشرق اس سے ڈھک جائے یہ جو دنیا کی مشرق ہے زمین کا آدھا حصہ ایک پر سے ڈھک جائے اور دوسرا پر کھول لیں تو پوری زمین ہی ڈھک جائے اتنے بڑے فرشتے ہیں اگر اپنی اصلی حالت میں آ جائیں اسی طرح وہ بارش کا فرشتہ جو کہ بارش کرتا ہے اگر اس فرشتے کو اصلی حالت میں دیکھنا ہے اگر اس کے اوپر بارش کے اس کے پر کے اوپر بارش آنا نازل ہو بارش برسنا شروع ہو تو زمین پر ایک کترہ بھی نہیں آئے اتنا بڑا فرشتہ ہے اسی طرح ایک فرشتہ حضرت اسرافیل علیہ السلام ہے جو کہ اپنے منہ کے اندر سور لے کر بیٹے ہوئے ہیں جو قیامت کے دن پھوکیں گے جس کو آگ بولتے ہیں اتنے بڑے فرشتے ہیں کہ جب سے بنے ہیں جب سے لے کے آج تک اور قیامت تک اپنے اندر آگ کو بنائے رکھتے ہیں کتنے بڑے فرشتے ہیں تو اللہ پاک نے بڑے بڑے فرشتے بنائے ہیں بڑے بڑے فرشتے بنائے ہیں جبرائیل علیہ السلام سب فرشتوں کے سردار ہیں تو وہ فرشتے ستر ہزار فرشتے بیت المامور کا طواف کرتے رہتے ہیں ایک بار نمبر آتا ہے دوبارہ نمبر نہیں آتا تو اللہ پاک نے ان فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں یہ جو اب زمین میں بنانے لگا ہوں اس زمین کے اندر اب آپ یہ بھی سمجھیں کہ زمین بننے سے پہلے اللہ پاک نے پانی کو پیدا فرمایا زمین بننے سے پہلے کس کو پیدا فرمایا پانی کو پیدا فرمایا یہ پانی ہوا کے اوپر تھی یہ پانی پانی کس کے اوپر تھا ہوا کے اوپر تھا تو اللہ پاک نے وہیں آسمان سے زمین کے اوپر ایک لکیر کھینچی ایک لکیر کھینچی تو پانی یوں ہٹنا شروع ہو گیا پانی یوں ہٹنے شروع ہو گیا اور زمین نکلنا شروع ہو گئی تو وہ جو لکیر آسمان سے زمین پہ زمین سے مراد پانی پر ڈالی تھی وہ جو جگہ تھی وہ تھی مکت المکرمہ کون سی جگہ تھی وہ مکت المکرمہ وہ آسمان سے پانی کے اوپر ایک لکیر ماری وہ لکیر ماری وہاں سے وہ زمین نکلی پھر آہستہ آہستہ وہ پانی نکلنا پانی ہٹنا شروع ہو گیا اور زمین بننا شروع ہو گئی تو جو لکیر آسمان سے زمین کے اوپر آئی وہ جگہ تھی مکت المکرمہ تو اللہ پاک نے فرشتوں سے کہا کہ اے فرشتوں یہ جو بیت المامور کا تم طواف کرتے ہو اب ایسا کرو بالکل اسی کی لائن کے اندر زمین کے اندر جاؤ اور اس زمین کے اندر ایک گھر بناؤ اور وہاں پر بھی جا کر طواف کرو تو وہ بیت المامور میں جو فرشتے تھے وہ فرشتے نیچے زمین کے اوپر آئے جو زمین بن چکی تھی اس زمین کے اوپر آئے اور وہ زمین کا وہ چھوٹا سا ٹکڑا وہاں پر بھی انہوں نے طواف شروع کر دیا جس کو مکت المکرمہ کہتے ہیں کیا بولتے ہیں مکت المکرمہ وہ بیت المامور اور وہ خانہ کعبہ جو آج بھی ہے یہ بالکل اسی کی سیدھ میں ہے بالکل اسی کی لائن میں ہے جس کے اوپر بیت المامور ہے پھر بیت المامور کے اوپر عرش ہے سمجھ گئے عرش بیت المامور پھر زمین کے اوپر خانے کعبہ اسی وجہ سے خانے کعبہ کو دیکھنا بھی ثواب خانے کعبہ کا طواف کرنا بھی ثواب تو یہ جو طواف کرتے ہیں حاجی یہ طواف کس کی مشابیت کرتا ہے کس کی مشابیت کرتا ہے فرشتوں کی مشابیت کرتا ہے چونکہ فرشتے بیت المامور پہ کیا کر رہے ہیں طواف کر رہے ہیں اور زمین پر انسان طواف کر رہے ہیں اور انسانوں کے ساتھ ساتھ وہ فرشتے بھی طواف کرتے ہیں تو اللہ پاک نے اس زمین کو چنا جس کا نام مکت المکرمہ ہے کیوں چنا مکت المکرمہ کو اس لیے چنا کہ یہاں پر وہ ہستی آئے گی جس کی وجہ سے اس کائنات کو بنایا ہے کون سی ہستی آئے گی وہ ہوگی میری اور آپ کی میرے اور آپ کے آخری رسول کون حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پر آئے کہاں پر پیدا ہوئے مکت المکرمہ پہ پیدا ہوئے یہ مکت المکرمہ اللہ پاک کا گھر ہے یہ بیت اللہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے اللہ پاک نے اس کو چنا ہے اللہ پاک نے اس زمین کو چنا ہے تو مکت المکرمہ کی بہت ساری فضیلتیں ہیں کیونکہ وہاں پر بیت اللہ بھی ہے اور امن کا امن کا شہر ہے اللہ باغ نے قرآن میں فرما دیا کہ یہ بیت اللہ امن کی جگہ ہے یہاں پر مسلمان تو مسلمان کوئی غیر مسلم بھی آ جائے تو وہ بھی امن میں آ جاتا ہے یہاں تو انسان تو انسان جانور بھی آ جائے وہ بھی امن میں آ جاتا ہے حلال جانور حرام جانور تو دور کی بات یہاں پر حلال جانور کا بھی شکار منع ہے وہ ایسی امن والی جگہ ہے وہ ایسی امن والی جگہ ہے امن ہی امن ہے تو اللہ پاک نے ان پرشتوں سے کہا کہ زمین کے اندر وہاں پر بیت المامور کے بالکل سامنے ایک جگہ بناؤ اور وہاں وہاں پر پر بیت اللہ بناو وہاں پر تواف شروع کر دو اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہو گئی درس قرآن درس اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر کے چینل کو سبسکرائب کریں